السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، استمعوا علي من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل، وقال جل من قائل سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. انتهائي قابل احترام عبد الشكور آزاد صاحب، چیئرمین الفرقان مارڈ سکول، برادرم عزیز الخالد بدنی پرنسپل، اظہار خان صاحب. اس طرح میں اگر ہر ایک ایک نام لوں تو بہت سے میرے معزز مہمان ہیں. مجھے گزشتہ تین چار یا پانچ سال سے اتفاق ہوتا ہے کہ سال کی جو آخری تقریب ہوتی ہے اس میں آتا ہوں. ہر سال نیا ولولا، ہر سال نئی چیز دیکھنے کو ملتی ہے. اس سال انتظامیہ کی تبدیلی کے بعد اور اس سکول کو میرے عزیز میرے بھائی عبد الشکور آزاد صاحب ہینڈ اوور ہونے کے بعد آج پھر مجھے اتفاق ہوا کہ میں یہاں آپ سے مل بیٹھا. بچوں کے پروگرام دیکھے اور آج وہ بچے انتظار میں ہیں جن کا رزلٹ بولے گا. میں شکر گزار ہوں ان جیسی تنظیموں کا، ان معاونین کا جو ان مشکل حالات میں اس سختی کے وقت ان جیسے بچوں کو سنبھالا دیتے ہیں. اور مجھے اللہ سے امید ہے، ایک سال اس سکول کی ابتدا تھی اور آج غالباً پانچویں چھٹی کے بچے پہنچ چکے ہیں. امید ہے انشاءاللہ اللہ کرے گا ان بچوں کا اگر یہاں یہ رہے، یہ استادوں کی شفقت، یہ مہربانی اور یہ دل لگی ان کی اس طرح رہی تو انشاءاللہ مستقبل کے یہ عظیم لوگ بنیں گے. اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ وقت کے عظیم لوگ انہی سکولوں سے نکلے اور آخر بڑے منصب مناصب تک پہنچے. یہاں ایک چیز جو میں واضح کر دوں، جس میں اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں اور آپ سے بھی کہتا ہوں، کہ خوش قسمت ہیں وہ ماں باپ کہ جن کے بچے ان جیسے سکولوں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں جہاں دین بھی ہے دنیا بھی ہے، جہاں بچے کو قرآن بھی پڑھایا جاتا ہے، حدیث نبوی کی تعلیم بھی دی جاتی ہے اور ساتھ سکول کی تعلیم بھی پوری پوری دی جاتی ہے. اس لیے میرے عزیزوں اور میرے محترموں، ایک وقت آنے والا ہے کہ دنیاوی چیزیں سب رہ جائیں گی، دنیاوی معاملات سب رہ جائیں گے. وہاں کیا کام آئے گا؟ وہاں یہ آپ کا روزہ، یہ آپ کی نماز، یہ آپ کے اچھے کام وہاں کام آئیں گے. اور اگر اولاد کی تربیت اچھی ہوئی، اولاد اچھے سکونوں میں پڑھتی رہی، ماں باپ کا احترام ہوگا، بزرگوں کا احترام ہوگا، بڑوں کا احترام ہوگا زندگی میں، اور اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈ ہوگی. اگر بچے بڑی تعلیم حاصل کر سکے، ڈاکٹر بن گئے، انجینئر بن گئے، پروفیسر بن گئے، وکیل بن گئے، بڑے سائنسدان اور سیاستدان بن گئے، لیکن دین نہ ہوا، ماں باپ کی تابے داری نہ ہوئی، تو میرے محترم اس پڑھائی کا کیا فائدہ؟ خوش قسمت اور خوش بخت میں پھر کہتا ہوں وہ ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو ان جیسے سکولوں میں چھوڑتے ہیں جہاں بظاہر تو بڑی غربت ہے، بظاہر تو اتنی اچھے معاملات ہی دیکھے جا رہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ بچے جب دین پڑھیں گے، دنیاوی تعلیم حاصل کریں گے، تو انشاءاللہ ایک وقت ایسا آئے گا جب آپ چلے جائیں گے اس دنیا سے، آپ کی بچے پانچ وقت کی نماز پڑھ کے دعا کریں گے: رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اللہ مجھے معاف کر دے، میرے ماں باپ کو معاف کر دے، حساب و کتاب. پھر آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈ رکھو. تو میرے محترموں، مجھے واقعہ کسی نے بتایا، ایک اہل مدین تھے مولانا عبد المنان وزیر آبادی، ان کے بارے میں آتا ہے کہتے ہیں وہ آنکھوں کے اندھے تھے، آنکھوں کے نابینے تھے. پانچ چھ بھائی اور بھی تھے جو بڑے ذہین تھے، فتین تھے، دنیاوی لحاظ سے اچھے کاروباری تھے. باپ نے اس عبد المنان کو دین پڑھا دیا، کچھ سکول کی تعلیم نہیں تھی ہوگی لیکن دین پڑھایا. دین جب پڑھایا، حافظ قرآن بنا دیا، عالم دین بنا دیا،
وقت کا امام بن گیا. والد فوت ہو گیا. اب والد چچا کو خواب میں آتا ہے, بھائی بھائی سے سوال کرتا ہے کہ بلا میرے بھائی وہ قبر میں منکر نکیر نے تیرے ساتھ کیا شروع کیا. وہ سوال و جواب جو ہوتا ہے من رب کا ما دین کا من نبی کا کیسا ہوا, کہا میرے سوال و جواب بتانے آسان کر دیئے. بولا کیسے آسان کر دیئے؟ کہا جو میرا بیٹا اندھا تھا جس کو ناکارا سمجھ کر میں نے دین پڑھایا تھا, دین سکھایا تھا, دین کی تعلیم دی تھی. اللہ کریم کو اس کا قرآن کا حفظ کرنا, حدیث کا پڑھنا, دین پر عمل کرنا, پانچ وقت کی نماز پڑھنا پسند آ گیا. اللہ نے میرے سوال جواب کو آسان بنا دیا. آپ دین بھی پڑھیں, دنیا پڑھیں, الحمدللہ ان سکولوں میں دونوں چیزیں ملتی ہیں. یا آپ کو دین بھی ملے گا یا آپ کو دنیا بھی ملے گی. مجھے بہت خوش ہوئی, مجھے ایک اور محفل میں جانا ہے, کسی طرح کی دینی محفل ہے. میں زیادہ کیا اعلان کروں ان بچوں کے لیے جو یہاں تقریب میں آئے ہیں, نظمیں پیش کی ہیں, نعت پڑھی ہیں, انگریزی میں خطاب کیا ہے, اردو میں خطاب کیا ہے, ان بچوں کے لیے میری طرف سے 5000 روپے کا انعام ہے. دعا ہے کہ اللہ کریم اس سکول کو مزید ترقی دے, اور عبدالشکور آزاد ان کی جو ٹیم اس سکول کو اس کو سنبھال رہی ہے, اللہ ان کو بھی دنیا میں ترقی دے, اور اللہ کامیابی سے ہمکار کرے. میں بھول گیا میرے بھائی عبدالرشید صاحب یہاں بیٹھے ہیں جو بہت بڑا ایک عظیم کام کر رہے ہیں, ایک بڑا سکول یتیموں کو چلا دیں, اللہ ان کو بھی جزائے خیر دے. وما علی البلاغ المبین, وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.